السلام علیکم ناظرین میں سیدہ سیدرہ عابدی آپ کی میزبان آج آپ کی خدمت میں آرٹسٹک بچوں کی ویڈیو لائی ہوں بسم اللہ الرحمن الرحیم رب شرح علی صدری و امری عمری وحل الخدم لسانی یفقہ قولی اللہم صلی علی محمد و اعلیٰ محمد محمدن کا مٰۃ علیہ ابراہیمہ وا علیہ ابراہیمہ حمید مجید اللہم بارک علی محمد و علیٰ محمد کم ابارکتہ اعلیٰ ابراہیم اواء علیہ ابراہیم آئن کا حمید المجید یہ ہمارے معاشرے کا آج بہت ہی حساس موضوع ہے پہلے زمانے میں بھی ہوتا ہوگا یقینا لیکن چونکہ اب ڈیجیٹل میڈیا بہت زیادہ ترقی کر گیا ہے تو یہ ہم کو نظر آ رہی ہیں چیزیں ہم اپنے سراؤنڈنگ میں بھی دیکھ رہے ہیں کہ بعض بچے پیدائشی طور پر آرٹسٹک ہوتے ہیں آرٹسٹک کے معنی میں اپنے طور سے سادہ ترین الفاظ میں بتا رہی ہوں کہ جو سمجھ بوجھ میں پیچھے ہوں نارمل بچوں سے اب ان کی پہچان کیسے ہوتی ہے کہ یہ بچہ آرٹسٹک ہے پیدائشی آرٹسٹک ہے تو ان کا جو ذرا زیادہ وہ ہوتے ہیں آرٹسٹک ہوتے ہیں یعنی ان کے اندر نارمل وہ نہیں ہوتا ہے ان کے خد و خال نہیں ہوتے ہیں تو وہ آپ دیکھیے گا کہ بچہ جیسے جیسے بڑا ہوتا ہے پیدا ہوا چند روز کے اندر اندر اس کی نظر میں ٹھہرا آ گیا ٹھیک ہے اب ٹھہراو آنے کے بعد وہ اپنی ماں کو پہچانتا ہے اور مہینے بھر کے اندر یا مہینے سے کچھ دنوں پر وہ اپنے گھر والوں کو بھی پہچاننے لگتا ہے باپ بھائی, بہن بھائی یا دیگر رشتے دار اور اسے تھوڑی تھوڑی یہ سمجھ آ جاتی ہے کہ یہ میرا کوئی ہے تو وہ مسکرانے لگتا ہے ایک مہینے کا بچہ اپنی فیلنگز کو بیدار کر لیتا ہے پروردگار عالم کی طرف سے یہ فیلنگز اس کے اندر بیدار ہو جاتی ہیں کہ وہ اپنے عزیز کربا کو پہچان کر مسکراتا ہے تھوڑا تھوڑا سا مسکراتا ہے یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کی نگاہوں نے بھی قبول کیا ہے سامنے مخاطب کو اور اس کے دل دماغ سب نے اس مخاطب کو تسلیم کیا ہے اور وہ مسکرا رہا ہے لیکن جب ایسا نہ ہو بچے کی نگاہ نہ ٹھہری ہو اور بچے کی انگلیاں غور کیجئے کہ جو ننھے بچے ہوتے ہیں وہ اپنی انگلیوں سے کام لیتے ہیں یعنی اپنے چہرے کی طرف لے جاتے ہیں اپنا چہرہ وہ کرتے ہیں اپنی انگلیوں سے ٹچ کرتے ہیں یہی وجہ ہے جو بڑے بوڑھے کہتے تھے ہمارے وقت میں کہ جلدی سے ان کے ناخون کاٹ دو تاکہ یہ اپنے چہرے کو نہ نوچ لے اور دوسری چیز یہ کہ آج کل کے زمانے میں وہ ہو گیا ہے کہ اسے ہاتھوں پہ دستانے پہنا دیے جاتے ہیں جن میں انگلیوں کے وہ نہیں ہوتے ہیں بلکہ کور کر دیا جاتا ہے لیکن جب بچہ اپنی انگلیوں کو بھی استعمال نہ کرے تو آپ سمجھ لیجیے کہ وہ تھوڑا تھوڑا آپ کی توجہ چاہ رہا ہے اب تھوڑا بڑا ہوا ضرورت سے زیادہ رونے لگا یا روتا ہوا یعنی پیدائشی طور پر زیادہ روتا ہے اب ان چیزوں کو نظر انداز نہیں کیا جائے بلکہ غور کیا جائے کہ کیوں ایسا ہو رہا ہے اور اب یہ ہے کہ آج کل جو طبی ماہرین ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ کوئی بیماری نہیں ہے بلکہ ذہنی حالت ہے میں اس چیز کو خود بھی سوچ رہی ہوں کہ یہ بیماری نہیں بلکہ ذہنی کیفیت ہے جو بچہ ماں کے پیٹ سے لے کے پیدا ہوا ہے اب پیدا ہو گیا کسی بھی گھر میں بدقسمتی سے تو اس کو کیا کیسے بہتر بنایا جا سکتا ہے کیسے اس کی مدد کی جا سکتی ہے تو یہ بہت آہستگی سے اس کی علاج کیا جاتا ہے اور اس کی سب سے بہترین جو چیز ہے وہ ہے تھیرپی لیکن وہ ظاہر تھوڑا ٹائم لگتا ہے اس کے اندر اب ایک ماں کو کے لیے میں بتا رہی ہوں کہ میں اپنا تجربہ پہلے بتا رہی ہوں یہ تیس پینتیس پہ, سال پہلے رکھ لیجئے میں مجھے معلوم ہوا کہ فلا فلا کے یہاں بچہ ہوا ہے تو جیسا کہ ہمارے معاشرے میں طریقہ ہے کہ ہم بچہ بچے کو ویلکم کرنے جاتے ہیں میں بھی گئی وہاں بچہ بیس بائیس دن کا تھا لیکن میں نے اس کو پہچان لیا تھا کہ وہ اس وقت آٹسٹک کا تو اصطلاح نہیں آئی تھے آرٹزم کی لیکن میں نے پہچان لیا تھا کہ وہ نارمل نہیں ہے کیونکہ اس کی نگاہیں دائیں بائیں دونوں طرف تھی فوکس نہیں کر رہی تھی ایک نگاہ دائیں تھی اور آنکھ کی پتلی اور دوسری پتلی جو تھی وہ بائیں طرف تھی بالکل آخری حد پہ جا کے آنکھ کی اور دائیں آنکھ کی دائیں آخر آخری حد پہ تھی اس چیز نے مجھے وہ کیا یعنی اسٹرائک کیا لیکن میں ظاہر بول تو سکتی نہیں تھی لیکن کچھ دنوں میں مجھے معلوم ہوا کہ وہ بچہ جو ہے وہ نارمل نہیں ہے بہرحال جیسے جیسے وہ بچہ بڑا ہوا اس کے والدین نے اس کو اسکولنگ کروائی اور ویسے اسکول میں ڈالا جہاں پہ کہ وہ بڑا ہوتے ہوتے اس کا رویہ بھی ٹھیک ہوا اور پھر اس نے پلاسٹک کی کرسیاں بنانی سیکھیں اور پھر وہ پلاسٹک کی کرسیاں بنانے میں ماہر ہو گیا وہ بول نہیں پاتا پاتا تھا وہ کھانا نہیں کھا پاتا تھا خود سے اور وہ ہر چیز میں اپنے والدین کا محتاج تھا لیکن جیسے جیسے بڑا ہوتا گیا اس کے والدین نے اس کی تھیراپی کروائی اور اس کو جو ایسے اسکول ہوتے ہیں آرٹسٹک بچوں کے اس میں داخل کروایا اس سے فائدہ یہ ہوا کہ اس وقت وہ اپنے پیروں پہ کھڑا ہوا ہے اپنی چیزیں بناتا ہے پھر کرسیاں بننے کے بعد اس نے اور چیزیں بھی بنانی سیکھیں اور اب وہ اپنی خود سے اپنی آمدنی کا ذریعہ ہے اور مجھے اس بات کی بہت خوشی ہوئی اب میں آتی ہوں کہ ایک ماں کے تاثرات بتا رہی ہوں وہ بتا رہی ہیں کہ جب وہ پیدا ہوا اور تھوڑا بڑا ہوا تو ہم لوگ اسے پہچان نہیں سکے لیکن وہ روتا بہت تھا پھر پندرہ بیس بیس منٹ کے بعد وہ ٹھیک ہو جاتا تھا شروع میں ہم سمجھتے تھے کہ شاید یہ چرچڑے پن کا شکار ہے دانت نکل رہے ہیں یا پھر بھوک کی وجہ سے بے چینی ہے لیکن جب وہ ڈھائی سال کا ہوا تو ڈاکٹر نے اس میں مائلڈ آٹزم کی تشخیص کی آج ہمارا بچہ ساڑھے تین سال کا ہے اور الحمدللہ کافی بہتر ہے اس کا رونا بھی کافی کم ہو گیا ہے اور میں اس بات سے خوش ہوں اب دوسرے بچے کی طرف آتے ہیں یہ سات سال کا ہے یہ بتاتی ہیں کہ پہلا بچہ ان کے یہاں نارمل ہوا تھا لیکن بیٹی تھی بالکل نارمل ہوئی تھی لیکن پھر یہ جو بچہ ہوا تو یہ چھے ماہ تک تو اس کی گردن ہی نہیں ٹھہری اب یہ ہمارے لیے کافی مشکل بات تھی کہ ہم اس کا علاج کرواتے کیونکہ ہماری اتنی وہ نہیں تھی کہ استطاعت کے ہم اس بڑے خرچے کرتے اس کے اوپر ہماری اور بھی وہ تھیں ذمہ داریاں اور یہ بچہ بہت روتا تھا جب کہ چھ مہینے تک اس کی گردن بھی نہیں ٹھہری تھی جب ڈاکٹرز کو دکھایا تو انہوں نے طاقت کی دوائے دی جب لیکن اس سے فرق نہیں پڑا جب دوسرے ڈاکٹر سے رجوع کیا تو انہوں نے بتایا کہ آپ کا بچہ مائلڈ آرٹسٹک ہے اب دیکھیے ان کے لیے حکومت سندھ نے ادارہ قائم کیا ہے اور اس ادارے میں گئی ہے اور وہاں پر اس بچے کو ادویات دی گئیں اور ساتھ میں تھیرپی بھی کی گئی اور یہ بڑی اچھی بات ہے کہ اس میں خرچہ نہیں ہے اس اسکول میں یعنی جو حکومت کا بنایا ہوا ہے اور تھیرپی سے اس کے ہاتھوں کی گرفت بہتر ہوئی ہے اب وہ والدہ اس کی مسکرا رہی تھیں اور کہہ رہی تھیں کہ یہ پوری طرح ٹھیک نہیں ہوا ہے لیکن تھیراپی سے کافی حد تک بہتر ہو گیا ہے کیونکہ اس کی انگلیاں جو مڑی ہوئی تھیں اب وہ موبائل پکڑ کر اپنے بہن بھائی کو وائس میسیجز بھیجتا رہتا ہے اور اتنا اس کو سمجھ آ گئی ہے کہ وہ دسترخوان پہ بسم اللہ بھی پڑھتا ہے اور غصہ بھی نہیں کرتا ہے اب ایک ماں بتا رہی ہے کہ Uh, میرا بچہ بے انتہا وہ کرتا تھا بولنگ کرتا تھا بہن بھائی کے ساتھ چیزیں پھیکتا تھا چیختا تھا اور ہمارے لیے بے انتہا مشکل کا باعث تھا یہ بچہ کیونکہ کوئی بھی چیز اٹھا کے مار دیتا تھا کسی کو بڑے کو چھوٹے کو اس کی, اس کو یہ سمجھ نہیں تھی کہ ماں ہے یا باپ ہے وہ آ, بعد میں اس نے جب جیسے جیسے بڑا ہوا پھر اس نے اپنی ٹانگوں کا استعمال بھی شروع کر دیا تھا کہ وہ ایک فلائنگ اس پہ آتا تھا اس پوزیشن پہ باپ کو بھی مار دیتا تھا مجھے بھی مار دیتا تھا اسے کچھ معلوم نہیں تھا کہ وہ کر کیا رہا ہے اتنا زیادہ انگر تھا اس کے اندر پھر جب اس کو اس کا ہم نے علاج شروع کیا تو اس کافی بہتری آئی اور ہم کو یہ ڈر تھا کہ یہ اپنے آپ کو کہیں اکیلے میں نقصان نہ پہنچا لے اب ایک بچہ جو اس حد تک وہ تھا پھر وہ ماشاءاللہ پندرہ سال کا ہوا اور ہم نے اس کو سوئمنگ کلاسز میں بھی داخل کروایا کیونکہ وہاں پہ جو اسکول تھا اس میں سوئمنگ بھی سکھا رہے تھے اور اس کے بعد پھر وہ میراتھن میں بھی شریک ہوا اس کے بعد پھر اس نے گانا گانا سیکھا اور ڈرائنگ کے مقابلوں میں بھی حصہ لیا اور وہ بچہ جو کہ دو ڈھائی سال تک چلنے میں بھی اس کو مشکل ہوتی تھی اب وہ ایک بہت ہی بہترین بچہ ہے اب میں آپ کو بتا رہی ہوں بچوں کے یعنی یہ بچے جو ہوتے ہیں آرٹسٹک یہ میوزک لور ہوتے ہیں میں ایک میری عادت ہے جب میں تھک ہار کے بستر پہ لیڑ جاتی ہوں اپنے روٹین کے کام کر کے تو میں تھوڑی دیر موسیقی سے بھی دل بہلا لیتی ہوں تو میرا گزشتہ دنوں ایک بڑا اچھا سا پروگرام آتا ہے یہ انڈیا کا سارے گاما پا اس میں خالی میوزک نہیں ہوتی بلکہ آپ خود بھی دیکھئے گا جا کے کہ اس کے اندر کتنے سبق ہوتے ہیں کتنے لیسن ہوتے ہیں موسیقی کے ساتھ ساتھ اس میں ایک بچہ آیا کارتک کمار یعنی وہ بچہ نہیں وہ نوجوان ہے خوبصورت نوجوان اب وہ آ کے کھڑا ہوا